अस्सलाम वालेकुम। इसम राशिद की अदबी दुनिया में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। पेश खिदमत है आज एक अफसाना पस पर्दा। अफसाना निगार हैं जनाब दानिश असरी। तो पेश खिदमत है एक अफसाना पस पर्दा। सर, आप एक गज़ल लिखने के लिए कितने पैसे लेंगे? देखिए, दरअसल मुझे हर मूड और मिजाज की गज़लों की ज़रूरत होती है। कभी रोमानी, कभी संजीदा, कभी मजहबी और कभी सियासी, और इतने सारे रंगों पर बैक वक्त कुदरत आपको ही हासिल है, तो सोचा आपसे गुफ्तगू कर लूँ। वैसे शेर मैं भी कह लेती हूँ, लेकिन वो बात नहीं हो पाती जो आपके कलाम में है। वो अपनी धुन में बोले चली जा रही थी। एक ज़रा सांस लेने के लिए रुकी तो मफलूकुल हाल शायर ने सर उठाकर उसे देखा। हुस्न का कामिल मुरक्का जवां साल लड़की नरगिसी आंखें पटपटाते जा रही थी। आप मेरी गैर मनकूहा बीवी या साफ अल्फाज में दाश्ता बनकर रहने के लिए कितनी रकम का मुतालबा करेंगी? उसके तेवर बदल चुके थे। कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि शायद दोबारा गोया हो। देखिए, आप मुझे गलत ना समझे, मैं एक शादीशुदा इंसान हूँ और मेरा काम बीवी से चल ही जाता है, लेकिन वो बात उसमें कहाँ जो आप में है। वो बड़ी मतानत से कह रहा था, लेकिन उसका पारा 7वें आसमान पर पहुँच चुका था। मैं आपको शरीफ इंसान समझती थी, लेकिन आप तो परले दर्जे के घटिया इंसान निकले। मुझे अंदाज़ा भी नहीं था कि आप अपनी बेटी की उम्र की लड़की से ऐसी गुफ्तगू करेंगे। शायद ओहले से मुस्कुराया। आपका गुस्सा बजा है, लेकिन थोड़ी देर के लिए संजीदा होकर मेरे चंद सवालों का जवाब दे दें, फिर बेशक आप मुझे गालियाँ दें, मुझे एतराज़ नहीं होगा। उसने धीमे और थके थके लहजे में कहा, क्या है, बोलिए। अंदाज अभी फाड़ खाने वाला था। फर्ज कीजिए कि आपके घर पर बलवाइयों ने धावा बोल दिया, आप घर में अकेली हैं और आपके साथ आपका बच्चा है। आप बलवाइयों से मुकाबला तो कर नहीं सकती। आपके सामने दो मुतबादिल है, या तो आप खुद को उनके हवाले कर दें या वो आपके बच्चे को मार डालें। आप किसको तरजीह देंगी? लेकिन इसका शायरी से क्या ताल्लुक़ है? उसके चेहरे पर कशमकश के आसार नुमायां थे। आप जवाब दें, मैं ताल्लुक़ समझाता हूँ। रसान से कहा गया, जी मैं खुद को उनके हवाले कर दूंगी। उसकी आवाज़ किसी गहरे कुएं से आती महसूस हो रही थी। यानी आपकी औलाद आपके लिए अपनी इज्जत से ज़्यादा कीमती है? जी बिल्कुल, क्यों नहीं होगी। उसके लहजे में तुंदी दोबारा आ गई थी। अब आप बताएं कि आप मुझसे मेरी तख्लीक़ात ख़रीदना चाहती हैं, जो हर तख्लीक़कार को औलाद की तरह अजीज़ होती, लेकिन अपनी आबरू की कीमत लगाने पर आमादा नहीं होती। ये दूसरा दोहरा म्यार क्यों? अब आप बताएं कि आप मुझसे मेरी तख्लीक़ात ख़रीदना चाहती हैं, जो हर तख्लीक़कार को औलाद की तरह अजीज़ होती, लेकिन अपनी आबरू की कीमत लगाने पर आमादा नहीं होती। ये दोहरा म्यार क्यों?
آپ کی اولاد قیمتی ہے، لیکن میری اولاد تو اولاد ہوتی ہے. اگر وہ بیچی جا سکتی ہے تو پھر آبرو کیوں نہیں؟ اوہ ہاں یہ بات تو ہے. لیکن دیکھیے نا، آج کل دوسرے سے شاعری لکھوانا کوئی معیوب بات نہیں ہے، لیکن اگر جنسی تعلقات کے بارے میں کسی کو علم ہو جائے تو لڑکی کی پوری زندگی برباد ہو جاتی. یہ فرق تو آپ کے علم میں بھی ہوگا. جی جی بالکل. لیکن شاید آپ کو سیکس ورکرز کے بارے میں علم نہیں، جو ثواب سمجھ کر ضرورت مند لوگوں کی جنسی پیاس بجھایا کرتے. اوف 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 اللہ، آپ بھی نا ماننے والے نہیں ہیں. لیکن اگر آپ کی بیوی کو علم ہو گیا تو؟ اور اس کی کیا گارنٹی ہے کہ آپ مجھ سے تعلقات قائم کرنے کے بعد میری شعری ضرورتیں بھی پوری ہی کرتے رہیں گے؟ وہ سوداگری پر آمادہ ہو کر سراپا سوال تھی. میں نے اکثر سنا ہے کہ لوگ سہارے کی آس دلا کر لوٹ لیتے ہیں اور پھر تنہا بھی چھوڑ دیتے. بیٹی ایک بات سنو، جس میدان میں تم مضبوطی سے قدم نہیں جما سکتی ہو اس میدان میں جانے کی خواہش ہی نہ کرو. یہ سوال جو تم ابھی کر رہی ہو، کل اگر عملی شکل میں تمہارے سامنے آیا تو کیا کرو گی؟ مجھے تمہارے جسم کی ضرورت نہیں. اگر ضرورت ہوگی تو میرے پاس اس کا صحیح حل بھی موجود ہے. لیکن تم اپنے بارے میں سوچو کہ سستی شہرت اور ناموری تمہیں اتنی عزیز ہے کہ تم اپنی آبرو بھی داؤ پر لگانے کو تیار. اس کے لہجے سے افسوس چھلکا جا رہا تھا. دیکھیے، میں آپ کی ضد پر ہی تیار ہوئی تھی اور اب آپ خود ہی مجھے ذلیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں بیٹی، دل تو میرا تبھی دھڑک گیا تھا جب تم نے گفتگو کا آغاز کیا تھا. میں تو بس اندر کا زہر نکال رہا تھا. اب تم خود اپنے بارے میں بہتر فیصلہ کر سکتی ہو کہ تمہیں کیا کرنا ہے. لیکن سر، مجھے کل مشاعرہ پڑھنا ہے اور میں وعدہ کر چکی ہوں. جو کلام تم نے لکھا ہے میں اس کی تصحیح کر سکتا ہوں. اسے پڑھ لو. ویسے یہ مشاعرے کی دنیا بہت غلیظ ہے، بہتر ہوگا اس سے دور رہو. جو شہرت یہاں ہے اور جتنا پیسہ ہے، کون اس سے دور ہونا چاہے گا؟ اچھا، کل کے مشاعرے کے لیے کتنا نذرانہ طے ہوا ہے؟ 35,000 روپے اور سفر خرچ. بیٹی ایک مشورہ مان لو، یہیں سے مشاعرہ چھوڑ دو، ورنہ اس مشاعرے کے بعد تو تم چھوڑ ہی دو گی. لیکن کیوں؟ آخر آپ مجھ سے مشاعرہ چھوڑنے پر کیوں بضد ہیں؟ کیونکہ میں اس دنیا کے نشیب و فریب سے واقف ہوں. باقی تمہاری مرضی، تم جا سکتی ہو. ذرا سا فن پر دسترس کیا ہو گئی کہ خود کو پتہ نہیں کیا سمجھنے لگتے. مشاعرہ پڑھنے کا تو اس نے عزم مصمم کر لیا تھا، کیونکہ اتنا عظیم الشان مشاعرہ اسے پہلی بار ملا تھا. اسے یقین تھا کہ یہیں سے اس کی شہرت اپنے عروج کا سفر شروع کرے گی. چند پرانے کلام اور کچھ گیتوں کے ساتھ اس نے مشاعرہ میں شرکت کی اور نوجوانوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا. مشاعرے کے اختتام کے بعد کنوینر کے ساتھ کچھ اور لوگ ہوٹل کے کمرے میں آئے اور تعریفوں کے پل باندھتے ہوئے نذرانہ پیش کیا. اس اثنا میں کمرے کا دروازہ بند ہو چکا تھا. صبح کے وقت ٹوٹتے ہوئے بدن کے ساتھ بیٹھی وہ سوچ رہی تھی کہ مشاعرے ترک کر دے یا دنیا ہی چھوڑتے. ابھی آپ ایس ایم راشد کی ادبی دنیا میں ایک افسانہ سن رہے تھے. ہمیں امید ہے کہ آپ کو افسانہ ضرور پسند آئے گا. اگر پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا.
تب تک کے لیے اسم راشد کی ادبی دنیا کو اجازت دیجیے، پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔